बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। डॉक्टर साहब से आज कुछ बात होनी है जी, इमरान खान साहब के हवाले से और गंडापुर साहब का जो बयान आया उसके हवाले से, और शाह महमूद कुरैशी साहब के हवाले से कि उनकी मुलाकातें हो रही हैं। और भी बहुत सारे सवालात हैं, उसके हवाले से भी डॉक्टर साहब से पूछूंगा। सबसे पहले बात करूंगा इमरान खान साहब के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। खान साहब के हवाले से बात करूंगा जी। गंडापुर साहब की मुलाकात हुई है उनसे। उन्होंने, गंडापुर साहब कह रहे हैं कि जी मुझे फिर एहतजाज की इजाज़त दी है खान साहब ने। थोड़ी सी देर की मुलाकात थी, अब क्या आगे एहतजाज होंगे? और दूसरा, खान साहब के आने की आपने पेशन गोई की हुई है, और मैं उस हवाले से भी पूछूंगा कि जी उसमें क्या जायचे में तब्दीली है या नहीं है, या जायचा उसी तरह ही स्ट्रॉन्ग है कि खान साहब का जायचा कुछ इस तरह का है कि जी खान साहब बाहर आ रहे हैं। यार, आप हमेशा दिल चलाने वाली बातें पूछते हैं मेरे से, जिसके अंदर लोग कहते हैं जी 2-3 साल से। अबे 3 साल कहाँ हुए हैं मेरे जान के इमरान अजीज़ों? खान को इमरान खान को तो अभी 2 साल भी पूरे नहीं हुए, हाँ बिल्कुल। तो आप कह रहे हैं 3 साल से ट्रक की बत्ती के पीछे सब नहीं लगाया हुआ। अच्छा, कोई एक एस्ट्रोलॉजर बता दें जो इस मामले में कामयाब हुआ हो। हाँ, चलें फिर, या तो सब गलत हैं, या फिर इस मामले के ऊपर किसी न किसी वजह से इल्म जो है वो काम नहीं कर रहा, या बोल कोई नहीं रहा। हालांकि हमने जायचा दिखा कर बताया था कि जेल वाला खाना बिल्कुल खाली है। वो अभी भी ऐसे ही है, ठीक है। अब वो आके बैठा हुआ, उसके अंदर केतु इन वर्गो है, ठीक है। उसका कोई नेगेटिव इम्पैक्ट जो है मैं नहीं देखता। जायचा बड़ा मजबूत है। अच्छा, दूसरा ना, 22-23 मई का मैंने कहा था ना, उसके बाद ज़रा मुश्किल है ये। अब आप देखिएगा 30 जून इसके आसपास कहीं ना कहीं खान साहब जो हैं उनको या तो लोग लेने के लिए पहुंच जाएंगे, या खान साहब खुद ही कहेंगे कि जी मैं आ गया हूँ। किन टर्म एंड कंडीशन पे आपको लग रहा है कि खान साहब आएंगे? खान साहब अपनी टर्म्स कंडीशंस पे आएंगे, इसके ऊपर ज़्यादा ना पूछें, ठीक है। इसके ऊपर ज़्यादा ना बात करें। अदलिया का किरदार क्या है? आने वाला जो है ना मौरख तारीख जो रकम करेगा वो भी लिखेगा। ठीक है। तो सानू है तुझे मरवाना है, रहने दो। नहीं, मैं अदलिया का किरदार सिर्फ पूछ। अदलिया का किरदार बदली है इंशाल्लाह। अच्छा। हाँ, यार अदलिया जो है वो स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग, और खान साहब जो है ना वो अदलिया के थ्रू ही, चलें इतना तो है कि वो अदलिया के थ्रू ही रहेंगे बाहर। ठीक है। अदलिया स्ट्रॉन्ग डे बाय डे होती भी जा रही है, और आपको नज़र भी आएगी अदलिया को प्रॉपर उसका जो है ना नंबर अलॉट होगा। ऐसे ही अब तो कहते हैं जी उतना नंबर था तो अब तो नंबर ही नहीं है, फजूल बातें करते हैं लोग। हमारी अदलिया बताएगी दुनिया को। गंडापुर साहब की मुलाकात हुई है खान साहब से, थोड़ी सी मुलाकात थी, मगर उन्होंने, गंडापुर साहब कह रहे हैं कि जी मुझे फिर एहतजाज की कॉल देने का फिर इख्तियारात दिए हैं खान साहब ने। आपको लग रहा है कि आगे कोई एहतजाज तो है? मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको कहा था, देखें हर पार्टी को एक रिवाइवल, एक फेस सेविंग, और एक जो क्या कहते हैं दोबारा से ज़िंदगी जो है ना में आने के लिए इस तरह के काम ज़रूरी होते हैं। पीटीआई के साथ जो भी मामला रहे हैं पूरी दुनिया ने देखी है, हमें क्या ज़रूरत है उसके ऊपर बात करने की। बात ये है कि ये है चीज़। अब ये आने वाले दिनों में आप देखेंगे गर्मी भी अपनी जगह है, पर ये हो सकता है। भट्टी साहब, आपको एक और भी बात बताऊं, इस कॉल से पहले कोई 1-2 मिस कॉलें चल जाएं, ठीक है। गवर्नमेंट के लिए महीना बहुत भारी है, मुश्किल है। जून का तो ये है, मई का भी भारी था, तो मनने ना मनने ठीक है, पर ये जून का महीना भी ऐसे ही है। तो ये है कि बस देखते जाएं। अभी खान साहब कह रहे हैं जी बजट के हवाले से अभी कोई वो नहीं है कि बजट को हम नहीं मानेंगे। आपको लग रहा है कि बजट आएगा और बजट मानेंगे, बजट में मुश्किलात आएंगी? अच्छा, वो मिनरल बिल का क्या हुआ? उसकी कभी बात नहीं की आपने? वो अभी तक कुछ नहीं हुआ उसका, वो अभी तक इंडिया की जंग के बाद वो लटका हुआ है ना। हाँ। बस ये बजट वाला जो है ना घड़ा, वो तो फूटना आवाम के सर के ऊपर दायरा। वो अभी हमें आदत सी हो गई है, कहते उनकी गली में आना जाना आदत सी हो गई है। सुना हो ना? हाँ जी, नुसरत फतेह अली खान साहब। बिल्कुल, वाह, यही तेरी गली में आना जाना। चलें वो आप कह लें, हमें आदत है, कोई मसला नहीं है। हम जिंदा कौम हैं, पाइंदा कौम है,
ہم ٹھیک بھی ہو رہے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ ٹائمز آتے ہیں قوموں کی زندگیوں میں, ہمیں جنگیں بھی فیس کرنی پڑتی ہیں اور ہمیں کرائسس بھی, سارا کچھ ہوتا ہے. ورلڈ اکانومی کے اثرات بھی جو ہیں وہ آتے ہیں اقوام کے اوپر. ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ, اللہ پہ یقین رکھیں. شاہ محمود قریشی صاحب کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, پی ٹی آئی سے بھی ہو رہی ہیں, پیپلز پارٹی سے بھی ہو رہی ہیں, عیادت کے لیے بھی آ رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کا کوئی آگے خان صاحب کو باہر لانے میں بہت اہم رول ہے؟ آپ یہ سمجھیں شاہ محمود قریشی صاحب بیمار تو ہیں, مگر یہ ہے کہ یہ ظاہر ہے جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں یہ ایک دوسرے سے ملتی ہیں, یہ تھوڑی ہے کہ ان کا ملنا ممنوع ہے. ٹھیک ہے, آگے کے لیے ممکن ہے, بلکہ عین ممکن ہے کہ ایک لائحہ عمل جو ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے. بس ٹھیک ہے, ابھی آپ سمجھ لیں کہ عمران خان صاحب کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب. اچھا, جب عمران خان صاحب یا شاہ محمود قریشی صاحب کے مخالفین کو لگے گا نا میٹنگ بہت زیادہ کردہ ہے, ان کو پھر بھیج دیں گے واپس. مگر یہ ہے ہاں کہ ابھی جو ہے نا بس آ جائے گا. ابھی پاکستان کا جو ہے نا ایک لائف پاتھ وہ پراپر ٹریڈنگ کے اوپر آنے والا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب کی ملاقاتوں سے آستین کے سانپوں کو کیا خطرہ؟ آستین کے سانپوں کو یہی خطرہ ہے کہ پارٹی اب ہو جائے گی سیدھی. ٹھیک ہے, اور جتنے بھی فصلی بٹیرے تھے میل فیمیل, وہ سب تو بیٹھ گئے سائڈ پہ. ٹھیک ہے, کچھ لوگ جینوئنلی خان صاحب کی نالج میں لا کے سائڈ پہ ہوئے پارٹی سے, اینڈ خان صاحب جو ہیں ہی realized the situation and he allowed those people, those political workers to set them aside for the time being, اور اس کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے پھر دیکھیں. ذائچے کے مطابق خان صاحب کا باہر آنے کا ٹائم ہے, اور آپ نے ایک دفعہ مجھے ویڈیو میں کہا تھا کہ جی یہ جو حصہ ہے نا اس کے لیے احتیاط کریں. اب خان صاحب یا کوئی ایسا کوئی بندہ جو کچھ ایسے الفاظ بولے جس کے لیے خان صاحب کے لیے مشکلات آ سکتی ہیں. بہت سے, میں پھر کہوں گا یہ احتیاط کریں, یہ احتیاط کا, یہ اب تو خاص احتیاط کا وقت ہو گیا. خان صاحب کے لیے بھی احتیاط ہے. ہاں جی, اور خان صاحب کا نا ایک بات ہے مسئلہ کہ وہ ٹلتے نہیں ہیں بات کرنے سے, آؤٹ اسپوکن ہے نا بہت زیادہ. ہاں, مطلب جو دل میں بات ہوتی ہے انہوں نے وہ کر دینی ہوتی ہے, ٹھیک اور ہے. اس وجہ سے بھی بہت سارے دوستوں کو دشمن بنا لیا. میرا خیال ہے عمران خان صاحب اب جو تشریف لاتے ہیں تو he will be a changed person. تھوڑا سا سیاستدان بن کے باہر آئے گا عمران خان, تھوڑا سا سیاستدان, تھوڑا سا, وہ زیادہ نہیں چینج کر سکیں گے اپنے آپ کو, بٹ ہی ول بیکم بیٹر پولیٹیشین. اور انسان تو اچھا اس کو سمجھا جاتا ہے, وہ ہے تو سمجھا جاتا ہے نا. بالکل, پی ٹی آئی کی ایک نئی شکل آئے گی. وہ تو آئے گی جی. ٹھیک ہے جی. اچھا, میں نے عدلیہ کا پوچھ لیا, جاتے جاتے وکلا کا پوچھوں گا کہ وکلا کا کیا کردار ہے؟ وکلا عدلیہ کے بغیر کچھ نہیں, اور عدلیہ وکلا کے بغیر کچھ نہیں. یہ لازم و ملزوم حصہ ہے عدل و انصاف کا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اچھے وکیل بھی ہیں, بہت پیڑے وکیل بھی ہیں, آپ کو تو پتہ ہی ہے بھٹی صاحب. ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے, ہمارا واسطہ پڑا ہے نا, ٹھیک ہے, اللہ ہی بچائے. مگر اچھے وکلا جو ہیں, اچھا کچھ وکلا ایسے ہیں, ویسے ہی اوور آل دنیا کی ہم بات کر لیتے ہیں, جن کی وجہ سے وکالت کا پیشہ جو ہے نا وہ بہت بدنام ہو جاتا ہے. بہت سارے وکلا ایسے بھی ہیں, ٹھیک ہے, وہ عاقبت کو بھول جاتے ہیں, وقتی پیسے فائدے کو ذہن میں رکھتے ہیں. مگر اب ہمارا پیارا پاکستان ایسی بد شکلوں سے پاک ہوتا جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. احتجاج کی کال کا جو کہہ رہے ہیں, اگر خان صاحب باہر آ جاتے ہیں پھر کیسا احتجاج؟ احتجاج تو یہی ہے نا کہ عمران خان کو باہر لانا ہے, اگر باہر آ جاتے ہیں پھر کیسا احتجاج؟ بس اس کا اور اس کا تعلق کیسے ہی بنے گا, احتجاج اور پھر جو عدالتی فیصلے ہیں, اور یہ سارا بس ایسے ہی ہے. خان صاحب کا ذائچہ ٹھیک ہے, خان صاحب جو ہے نا سرپرائز دینے والے ہیں بہت سارے لوگوں کو, بہت سارے لوگوں کو. ٹھیک ہے.
لاسٹ کوشچن سر. ان کے جو دشمن ہے نا، سوری، جو صحیح دشمن ہے نا، وہ چاہتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ ان کی زندگی کو کوئی مسئلہ ہو جائے. وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے نا. دیکھیں، بندے کو لفٹر سے گرا دیتے ہیں، بندے کو گولیاں مار دیتے ہیں، کوئی کھانے میں ملا دیتے ہیں، کوئی یہ کر کوئی وہ کر. وہ نہیں، اگر وہ جاتا نا اللہ کے پاس، اس کا مطلب اس کو کوئی کام ہے. اچھا، مثال کے طور پر اگر خدا نہ خواستہ میں عمران صاحب کی نہیں، چلے میں اپنی بات کرتا ہوں، میں دنیا سے چلا جاتا ہوں، جو میرے حصے کے کام اللہ تعالیٰ نے سپریڈ کر دیے ہوئے نا، وہ آپ کر دیں گے، آپ کر دیں گے، آپ کر دیں گے. یعنی سورس تو میں بن جاؤں گا، کام وہ مختلف ذریعوں سے ہو جائیں ڈیوٹیاں لگ جائیں گے. گی. بس ڈیوٹیاں لگ جائیں گی. اچھا سر، لاسٹ میں راس الغول کا ہم نے ذکر کیا تھا کہ جی راس الغول بڑا ایکٹیو ہے. اب اس کی تباہ کاریاں کہاں کہاں دیکھ رہے ہیں خطے میں؟ کس سائٹ پہ یہ زیادہ اثر انداز کرتا نظر آتا ہے؟ انڈیا، کسی حد تک پاکستان، پھر ایران، اس کے بعد خطہ نہیں، امریکہ. اچھا. امریکہ آپ کو ابھی ایک ایسی جنگ کے اندر، امریکہ کے جو نیگیٹو لوگ ہیں وہ ایسی جنگ کے اندر آپ کو ڈال سکتے ہیں بشمول ایران کے، وہ آپ کو لڑوا دیں گے انڈیا کے ساتھ. ٹھیک ہے، اور پھر اپنا جو سامان ہے وہ بیچتے رہیں گے، اپنی دکان چلائیں گے. ہاں، یہ مسئلے مسائل ہیں یار. ایسٹرالوجی نا بہت کچھ بتاتی ہے بھٹی صاحب. اچھا، لوگ نا بیٹھ کے نا کی بورڈ واریر بنے ہوتے ہیں، نیچے کمنٹس دھڑا دھڑ، لمبے لمبے نوٹ. او بھائی، اتنی محنت اسکول کالج میں کر لیتے ہیں، کوئی بن ہی جاتے. ہمارے جیسے چھوٹے موٹے لوگوں کے آپ وہ نہ دیکھتے پروگرامز. بڑے لوگ کو یار ایڈی انگریزی لکھتے ہو تسی. اچھا، کئی لوگ جو ہیں وہ لکھتے ہیں، ہمارا ہم انکریج کرتے ہیں، اتنی انگریزی لکھی، لمبے لمبے نوٹس پیرے بنا بنا کے. اچھا، اینڈ پہ نا ذمہ دار مجھے بنا دیتے ہیں، یہ سب تیری وجہ سے ہوا. بھائی میں تو ایسٹرالوجر ہوں، میں نے کیا کہنا ہے؟ برا بھلا کہیں گے، گندی گالیاں نکالیں گے. عجیب ہی ہے یار ہمارا سلسلہ. اپنی تو بھائی سمجھ سے باہر ہے، اللہ تعالیٰ جانے اور وہ جانے. اللہ ہی جانا. بالکل، بہت شکریہ سر. صرف دعا ایک یہ کرنی ہے کہ اللہ ہمارے پاکستان کی ہمیشہ خیر رکھے. انشاءاللہ آمین. انشاءاللہ انشاءاللہ. بہت شکریہ سر. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈاکٹر صاحب کے آپ نے گفتگو سنی، کے حوالے سے بتایا، اور عمران خان صاحب کے آنے کے حوالے سے بھی بتایا. اگر خان صاحب آ جاتے ہیں، جو گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی احتجاج کے، اور پھر کیسا احتجاج اگر خان صاحب آ جاتے ہیں؟ ہو سکتا ہے اس حکومت کو مشکل وقت دینے کے لیے کہ احتجاج ہو، تو ٹائم ہی بتائے گا. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.